پہنچے اٹھے انن کو دین دتی کو دیوان سجے سکون دے بادل مہاراج کو انن کو دین دتی جتھے مودیا وچ ہم پائیے سب کو رکھ جہاں ہم مولا دے ہوتا ہے جندا انن کو کی ادب سب دتی ہے نردانے سب کی کام ہمارا کولن تگڑی ننگی کر کو نہ پکڑی جڑی ہوئے تو درسے پر لائے دشمن سے کیسے لڑپا اے حالت سی اوتھے سبن چھٹ کے جو پکڑنے کا جلد مرنا پر
دے پھر بلایا گیا نہیں مانے ہن سب نے تے کولے مارے ایک پیپل دے لگا کے بلیرے نال وٹے پہ مارے گئے اتنا تصور کیتا جس تک کالیا گیا ماں روز اداس ماتا دی اداس کر کے دے دے تم تے بادا مارا تیرے پوتے جا رہے محلے کچاری جان دی عمر نہیں کسی کا دال نے پیش ہون دی عمر نہیں پر یار رہے نے کرپا کری اے بچے اور دشمنا دی ظالما دی کچہری جیت کے آؤ لگاتار جیت کے آئے نے جو پھر سنایا آ گیا حکم بچے نے بھیجو اج ماں نے ارداس نہیں کی تھی بابا جلوہ سر کے ماں نے ارداس نہیں کی تھی کہنے لگے بیٹا نے جان کے ارداس نہیں کی تھی اج پتا کسی کے کو واپس ہو گئے نہیں ہے نا اج کسی نے پیلا مدے بہادر مارا کی بول گیا جان اوتے جا کے سامان شہید کیتا گیا یہ والا زندہ چلیا گئی اوف نہیں کی تھی لال بڑے دیتے گئے پر کہہ رہے نا جنہاں میں شہیدی پیار ہوئے شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے حیات جو حیات ہے وہ موت بھی حیات ہے میں اس کرنا انہیں نام نال دو ایسے منوک دیوان پروگرام نال جو کہ یہ سمانے سمانے رکھ دے تھے وہ رام کا سمانے بڑی بڑی بخشی سی ہے نا وہ کہنا انہاں نچلے اپنے مجھے نا سستار مانا مجھے نا شہید نا سستار کرنا زمین کو دی گئی وقت دی حکومت وزیر خان زمین دے کو انکاری کر گیا کہنے لگے جی اس کی قیمت ادا کرنی پڑے قیمت کرنے کی موہر بھیٹ کرو لوگ ابھی چھا کر دی زمین جیسے لے لیا جی لے آیا کوڈر مان نے کوشش بڑی کی تھی موہر کٹھیاں کی تھی پر ہر جاؤ جی لگا کوئی چھانا کہتا نہیں لگا چاہ رہا کھڑیاں کر دی میں اس کے دنیا پاکی آج کو بڑے کی زمینیں دفتے برسانے کی زمین ہے جن سے سمدر بچے در سرکار ہوئے ماتا کو دینا سرکار کو دینا نام ہوتی میرا یہ بچے نے دودھ میں آیا کہتے ہیں انہوں نے شہادت کو دار دیوان ٹوٹر پر اور ہور تو ہور بار بولتی میں رہا ہوں کہ میں ہوں کوئی مجھے پی کے مارے آ گئے ایسے تصیح دیتے ہیں سب کو دیکھ کر لے کے وہ بھی اسی مارے دے لانے بابا دوراور سے بابا فتح سے میرے فتح پائی آج اس فتح میں سب کو زراتی دیوانا میں نام لے گیا فتح جلسا ہے جتے بڑے سب کے اگر شہید ہوئے تھے تو انہوں نے کہا قدر کر کر کوئی نہیں کری قدر کر تاکہ کی سی